190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बानी पीटीआई को 14 साल कैद, 10 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी गई। बुशरा बीबी को 7 साल कैद, 5 लाख रुपए जुर्माना। बुशरा बीबी को कमरा अदालत से गिरफ्तार कर लिया गया। तहरीरी फैसला जारी। एहतसाब अदालत ने अलकादिर यूनिवर्सिटी को सरकारी तहवील में लेने का हुक्म दे दिया। तहरीक इंसाफ का 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला चैलेंज करने का ऐलान। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा, आज के फैसले से कोई हैरानी नहीं हुई। फैसला सुनाया गया तो बानी हंस पड़े, वो बिल्कुल भी मायूस नहीं। उनका कहना है इस फैसले के बावजूद मुज़ाकरात जारी रहेंगे। बानी पीटीआई का बंद लिफाफा हमारी हुकूमत में खोला गया। बरतानिया में एनसीए ने बिजनेस टाइकून के साथ मुआहिदा किया था। मुआहिदे के मुताबिक रकम पाकिस्तान आई। उस वक्त की काबीना से एक बंद लिफाफे पर दस्तखत कराकर रकम मुंतकिली की मंजूरी दी गई। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम सवाल ये है में गुफ्तगू। कहा, हमारी हुकूमत आई तो एक कमेटी बनाई गई जिसमें लिफाफा खोला गया। सारा मामला शहजाद अकबर ने हैंडल किया, उनकी गवाही भी है। अलकादिर यूनिवर्सिटी में अब जादू टूना नहीं सिखाया जाएगा, दीनी और दुनियावी तालीम दी जाएगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं, अलकादिर यूनिवर्सिटी की ज़मीन रिश्वत के तौर पर ली गई। तारीख का पहला वज़ीर आज़म है जो रिश्वत लेते रंगे हाथों पकड़ा गया। साबिक़ वज़ीर आज़म के खिलाफ उनके वज़रा ने ही नैब में बयान दिए। कहा कि हमारा नाम ना आए, आज वही लीडर बने तकरीरें करते फिर रहे हैं। सेनेटर फैसल वावडा की प्रोग्राम एतराज़ है में गुफ्तगू। कहा, वीटो पावर इस्तेमाल करके काबीना से बंद लिफाफे पर मंजूरी ली गई। शहजाद अकबर को बातचीत के लिए लंदन भेजा गया था जो आज मुल्क से मफरूर है। लोअर कुरम के मुख्तलिफ इलाकों में इंसदाद दहशतगर्दी ऑपरेशन का इम्कान। डिप्टी कमिश्नर कहते हैं बगन, मंदोरी, पड़ाव और छपरी में ऑपरेशन किया जा सकता है। कुरम में TDP कैंप कायम करने का नोटिफिकेशन जारी। ज़िलाई इंतज़ामिया का कहना है दौरान ऑपरेशन आबादी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुख्तलिफ इलाकों में कैंप कायम किए जा रहे हैं। मराकश कश्ती हादसे में वज़ीराबाद का शहजाद भी जान से हाथ धो बैठा। स्मगलर को 45 लाख देकर मौत खरीदी। घर वालों ने बताया, शहजाद बर्ड 3 माह पहले स्पेन जाने के लिए निकला। एजेंटों से हवाई सफ़र के मामला तय किए। गुजरांवाला के स्मगलर लियाकत राना ने मोरितानिया भेजा था। अहले खाना से 10 रोज़ पहले राबता हुआ था। एजेंटों ने भूखा प्यासा रखा, तशद्दुद का भी निशाना बनाया। हादसे में जान बहक 15 पाकिस्तानियों की शनाख्त हो गई। कश्ती मोरितानिया से स्पेन जा रही थी, मराकश के करीब समंदर में डूब गई। नौ मई का जुर्म तो हुआ है, अदालती फैसले में क्लीन चिट नहीं दी गई। सवाल यह है कि ट्रायल कहाँ होगा। 21वीं तरमीम में कहा गया सियासी जमातों के केसेस आर्मी कोर्ट में नहीं चलेंगे। जस्टिस जमाल मंदुखेल के रिमार्क्स। वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने कहा, सियासी सरगर्मी की एक हद होती है, रियासती इमलाक पर हमला अब सियासी सरगर्मी नहीं। जस्टिस हसन अजहर रिजवी बोले, पुलिस एहलकारों की वर्दी फाड़ना जुर्म है। यहाँ कोर कमांडर लाहौर का घर जला दिया गया। अस्करी कैंप ऑफिस पर हमले हुए। जस्टिस जमाल ने कहा, पार्लियामेंट पर हमला हुआ तो मिलिट्री ट्रायल क्यों ना हुआ? पार्लियामेंट सबसे सुप्रीम है, क्या पार्लियामेंट खुद पर हमला तौहीन नहीं समझती? जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा, सुप्रीम कोर्ट पर भी हमला हुआ, वो भी संगीन था, सुप्रीम कोर्ट को भी शामिल करें। समाअत पीर तक मुलतवी। आपस में लड़ते रहेंगे तो नौजवान नस्ल की उम्मीदों के मुताबिक कारकर्दगी नहीं दिखा सकेंगे। बिलावल भुट्टो का सिंध असेंबली में तकरीब से खिताब। कहा, इत्तेहाद से कौमें बनती हैं, अपनी सकाफत को भूलने वाली कौमें तरक्की नहीं करती। सिंध असेंबली वो जगह है जहां पाकिस्तान बनने की पहली करारदाद मंजूर हुई थी। तारीख और सकाफत को अपनाकर नए दौर का मुकाबला करेंगे तो पाकिस्तान तरक्की करेगा।
جب فیصلہ سنایا گیا تو کچھ کپاہٹ تھی, کوئی کانپیں ٹانگ رہی تھیں, پسینے آئے تھے. ان کے تو جو باڈی لینگویج تھی یا گفتگو تھی وہ تو ایسے پرعزم تھے اور ڈٹرمنٹ تھے جیسے پہلے دن تھے, بلکہ بی بی تو چاکلیٹ کھا رہی تھی اور وہ جو فیصلہ سنایا تو پھر بھی چاکلیٹ کھاتی تھی. فیصلے کے وقت بانی مطمئن اور پرعزم نظر آئے. بشرا بی بی چاکلیٹ کھا رہی تھی. وکیل فیصل چودھری کی پروگرام دی رپورٹرز میں گفتگو. بانی کو یقین ہے کہ وہ سرخرو ہوں گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو سزا کی مذمت کر دی. کہا ملک کے مقبول ترین لیڈر نے سزا سننے کے بعد اللہ کا شکر ادا کیا. بانی پی ٹی آئی جیل میں بیٹھا ہے لیکن تم پر بھاری ہے. بانی پی ٹی آئی ایک نظریہ اور تحریک کا نام ہے. تحریک کو پی ٹی آئی کا ہر ورکر اپنے خون سے سینچے گا. مسلم لیگ نون کے وفد کی کراچی میں ایم کیو ایم رہنماؤں سے ملاقات. رانا مشہود نے خالد مقبول کو وزیر اعظم کا پیغام دیا. کراچی اور حیدرآباد کے نوجوانوں کے لیے جلد لیپ ٹاپ اور دیگر اقدامات کریں گے. ایم کیو ایم کا کراچی اور حیدرآباد کے ترقیاتی کاموں کے لیے جلد فنڈز کی فراہمی کا مطالبہ. پاکستان کی مقامی EO-1 سیٹلائٹ کو خلائی سفر میں اہم کامیابی. ISPR کے مطابق پاکستان کا پہلا الیکٹرو آپٹیکل سیٹلائٹ EO-1 لانچ کر دیا گیا. سیٹلائٹ چین کے جیشوان سیٹلائٹ سینٹر سے خلا میں روانہ ہوا. مشن پاکستان کے خلائی پروگرام ٹیکنالوجی کی مد میں بڑی کامیابی ہے. EO-1 ڈیزاسٹر رسپانس, زراعت, زلزلوں, جنگلات کی کٹائی کی نگرانی میں مدد کرے گا. EO-1 سیٹلائٹ ملک بھر میں قدرتی وسائل کی نگرانی میں اضافہ کرے گا. کراچی میں سندھ لائف سٹاک ایکسپو میں کرنٹ لگنے سے 1 کروڑ مالیت کے 2 بچھڑے ہلاک ہو گئے. سندھ ڈیری اینڈ کیٹل فارمرز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کمزور مینجمنٹ سے قیمتی مویشی مر گئے. سندھ حکومت کسان کے نقصان کا ازالہ کرے. پولیس کا کہنا ہے 1 بچڑا ہلاک ہوا, مالک کی اپنی غفلت تھی. سندھ کے وزیر ٹرانسپورٹ نے ریڈ لائن BRT میں تاخیر کی ذمہ داری نگران حکومت پر ڈال دی. شرجیل میمن نے کہا اب 2 مہینے کام بند پڑا رہا. اس وقت وزیر اعلیٰ کو نظر نہیں آیا کہ یونیورسٹی روڈ کھدا ہوا ہے. اب کار شو روم والے کہہ رہے ہیں کہ پل بناؤ. انہوں نے ایشیائی ترقیاتی بینک کے پورٹل پر شکایت کر دی ہے. کیا 2.5 ارب کا پل صرف کار شو روم والوں کے لیے بنائیں؟ ریڈ لائن 2026 میں مکمل ہوگی لیکن تاخیر ہوئی تو وجہ حکومت نہیں ہوگی. کراچی میں واٹر ٹینکر نے ایک اور جان لے لی. سرجانی ٹاؤن میں ٹینکر کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار بزرگ شہری جاں بحق. 70 سال کے عبد الوحید کی لاش عباسی شہید ہسپتال منتقل. پولیس نے واٹر ٹینکر تحویل میں لے لیا. بے لگام ہیوی ٹریفک صرف 17 دن میں 37 جانیں نگل چکی ہے. اسرائیل کی سیکیورٹی کابینہ نے غزہ جنگ بندی معاہدے کی منظوری دے دی. جنگ بندی پر اتوار سے عمل درآمد شروع ہوگا. پہلے مرحلے میں قیدیوں کا تبادلہ ہوگا. 1 اسرائیلی کے بدلے 50 فلسطینیوں کی رہائی ہوگی. غزہ میں روزانہ 600 امدادی ٹرکوں کے داخلے کی اجازت ہوگی. جنگ بندی معاہدے کے باوجود فلسطینیوں کی نسل کشی جاری. معاہدے کے بعد اسرائیل نے خواتین اور بچوں سمیت 113 فلسطینیوں کو شہید کیا. عالمی تجزیہ کار کہتے ہیں اسرائیل نے ماضی میں معاہدوں کی پاسداری نہیں کی. اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کے بعد دوبارہ حملوں کا خدشہ ہے. عالمی برادری اسرائیل پر دباؤ برقرار رکھے. دباؤ نہ ڈالتا تو غزہ میں جنگ بندی کا معاہدہ نہ ہوتا. نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں اگر ہم اس معاہدے میں شامل نہ ہوتے تو یہ معاہدہ کبھی نہ ہوتا. ہم نے صورتحال کا رخ بدلا اور یہ کام تیزی سے کیا. بہتر ہے یہ سب میرے حلف اٹھانے سے پہلے ہو جائے. ٹرمپ نے معاہدے کا کریڈٹ لینے پر صدر بائیڈن کو ناشکرا بھی کہا. بولے جو بائیڈن نے کچھ نہیں کیا. اگر ہم اس میں شامل نہ ہوتے تو یرغمالی کبھی بھی رہا نہیں ہوتے. امریکی شہر لاس اینجلس میں لگی آگ کی شدت تیز ہواؤں نے بڑھا دی. آگ سے اب تک 26 افراد ہلاک ہو چکے. نقصانات کا تخمینہ $275 ارب لگایا گیا ہے. متاثرہ علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ بڑھ گیا.
خوفناک آگ سے 150 مربع کلومیٹر رقبے پر موجود ہر چیز راکھ بن گئی۔